सब दुनिया के नौजवानों को मौत के मुंह से कामयाबी को हासिल करो, मेहनत करो, जिद्दोजहद करो। हारता वो है जो हार मानता है, कभी हार ना मानो। और मिलती है मौत के मुंह से भी कामयाबी, लेकिन हिम्मत से, जोश, जज्बे, बलबले, तनतने और दबदबे से। जनरल याह्या खान का मार्शल था जब अमेरिकी सिफारत खाने में एक तकरीब के दौरान पॉलीटेक्निकल कॉलेज रावलपिंडी का एक स्टूडेंट अपनी साइकिल पर शरीक होने के लिए पहुंचा। सिक्योरिटी पर मामूर अहलकार उस वक़्त हैरान रह गए जब इस तालिब इल्म का नाम गेस्ट लिस्ट में भी मौजूद था। जब ये तालिब इल्म अंदर पहुंचा तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो उन्हें दूर से देखते ही उनके पास आन पहुंचे और उन्हें कौमी बदमाश के लक़ब से नवाजा। जुस्तजू में आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये कौमी बदमाश कैसे चौधरी ज़हूर इलाही से पैसे लेकर कमीज़ और बुनियान उतार कर भुट्टो के जलसों को सबोटाज करता रहा। बुद्धा बाई की हवेली के नीचे किताबें बेचने वाला गरीब ख़ानदान का बच्चा कैसे इसी इलाके से कौंसलर बना। सियासत में उस वक्त के ISI चीफ तक उनकी रसाई कैसे हुई और फिर वो कैसे गेट नंबर 4 के मुस्तकिल सियासतदान बन गए। बुद्धा बाई और धनराज सहगल की कहानी क्या है और फिर बुद्धा बाई कैसे अचानक सहगल हवेली से गायब हो गई। और सबसे बढ़कर किराए के सियासी बदमाश शेख रशीद ने किस सियासतदान से पैसे लेकर एक जलसे में गोली चलाई और फिर उनके हाथों एक कत्ल हो गया। शेख रशीद अहमद उस दौर के एक लड़ाका हाथ छुट किराए के सियासी वर्कर मशहूर थे। ये बचपन में अपने आबाई घर के करीब वाक़या बुद्धा बाई की सहगल हवेली के नीचे किताबें बेचा करते थे। इस तवाइफ की कहानी शेख रशीद ने अपनी 1995 में शाया होने वाली किताब फर्जंदे पाकिस्तान में कुछ यूँ बताई है कि जेहलम की एक अमीर हिंदू फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाले वकील धनराज सहगल सियालकोट में एक शादी की तकरीब में गए, जहाँ पर बुद्धा नामी एक तवाइफ रक्स कर रही थी। धनराज पहली ही नज़र में उसके आशिक बन गए। वो बुद्धा को साथ लेकर रावलपिंडी आए और बोर्ड वाले बाज़ार में सहगल हवेली तामीर करवा दी। बुद्धा क्योंकि मुसलमान थी इसीलिए इस हवेली में उसके लिए एक मस्जिद और धनराज ने अपने लिए एक मंदिर भी तामीर करवाया। धनराज सहगल के साथ आने के बाद बुद्धा की ज़िंदगी बदल गई। वो सिर्फ अपने आशिक की होकर रह गई। क्या में पाकिस्तान के बाद धनराज अपनी मोहब्बत को अकेला छोड़कर इंडिया चला गया, मगर बुद्धा ने उसकी याद में फिर किसी और के साथ ताल्लुक़ ना बनाया और अकेले ही ज़िंदगी के दिन काटने रहे। क्या में पाकिस्तान के बाद इस इमारत पर हुकूमत पाकिस्तान ने कब्ज़ा कर लिया और अदालत से जंग जीतने के बाद इसके सिर्फ एक हिस्से पर बुद्धा बाई को रहने की इजाज़त मिली। अदालत में बुद्धा को कहा गया कि अगर वो ये बयान दे दे कि वो हिंदू हो गई थी तो उसे पूरी हवेली का कब्ज़ा मिल सकता है, मगर बासूल खातून ने जवाब दिया, हमने मज़हब के अलावा सब कुछ आपस में बांट लिया था। एक दिन बुद्धा बाई इस हवेली से कहीं गुम हो गई। उन्हें किसने अगवा किया या वो अपनी मर्ज़ी से कहीं गायब हो गई, इन सवालात का जवाब आज तक नहीं मिल सका। शेख रशीद 6 नवंबर 1950 को रावलपिंडी के बोर्ड मोहल्ला में एक इंतहाई गरीब कश्मीरी ख़ानदान में पैदा हुए। वालिद शेख अहमद बचपन से उनसे दूर रहे क्योंकि शेख रशीद स्कूल के ज़माने से ही लड़ाका मशहूर हो चुके थे। उनको एक बार गोली छूकर गुजरी उनकी थोड़ी पर लगी। कई बार लड़ाइयों में उनके जिस्म की हड्डियां टूटी और अक्सर उन्होंने बचपन में और लड़कपन में अपने मुखालिफिन की हड्डियां तोड़ी। वो लड़कपन से ही अपने इलाके में आवारा और बदमाश के तौर पर मशहूर थे।
मगर वो मुतहर्रिक, मेहनती और मामला शनास भी थे। किताबें बेचते हुए जब बुद्धा बाई की बदहाली नन्हे शेख रशीद के सामने आती तो उनके दिल में ख्याल आता कि वो इस बूढ़ी औरत की हवेली पर बड़े होकर ज़रूर कब्ज़ा करेंगे। वो वहीं पर किताबें बेचा करते थे। जब डाकुओं ने एक दफ़ा बुद्धा की हवेली में किसी ख़जाने की तलाश में उसके भाई को जान से मार डाला। शेख रशीद मिशन स्कूल रावलपिंडी में तालीम हासिल किया करते थे। ताल्लुक गरीब घर से था लेकिन ख्वाब बहुत ऊंचे थे। डर उनके अंदर किसी का भी कभी भी नहीं रहा, इसलिए बचपन से जो चाहते हासिल कर लेते। असूलों से उनका कभी भी दूर तक वास्ता नहीं रहा, इसलिए बतौर सियासी वर्कर जहां उनका फ़ायदा होता वहां लुढ़क जाते। अभी वो स्कूल में ही थे जब एक शदीद लड़ाई में उन्हें बच्चों की जेल में कैद काटना पड़ी। उन्हें हरिपुर में बच्चों की जेल में रखा गया, जहां पर वो 6ठी क्लास के बच्चों को पढ़ाया भी करते थे। जेल से बाहर निकले तो स्कूल में दोबारा दाखिला ना मिल सका। प्राइवेट मैट्रिक किया तो उनका ख्वाब था कि गॉर्डन कॉलेज में दाखिला लें, लेकिन मेरिट पर पूरे ना उतरे तो उन्हें पॉलीटेक्निकल कॉलेज रावलपिंडी में दाखिला लेना पड़ा, जहां पर उनके चाल चलन को देखकर प्रिंसिपल इनाम ने कहा, ये कॉलेज तुम्हारे लिए फिट नहीं, बेहतर है अभी चले जाओ वरना कभी ना कभी निकाल दिए जाओगे। और फिर शेख रशीद की मारपीट की वजह से उन्हें इस कॉलेज से ब्लैक लिस्ट कर दिया गया। एक बार शेख रशीद अपने वालिद के सामने कहने लगे कि उन्हें बहुत अफसोस होता है कि क़याम पाकिस्तान के वक्त वो मौजूद नहीं थे, वरना वो बहुत बड़े सियासतदान होते। तो उनके वालिद ने बरजस्ता जवाब दिया कि शुक्र है तुम उस वक्त मौजूद नहीं थे, वरना तुम ज़रूर कांग्रेस में शामिल होते। शेख रशीद की सियासत में वो टर्निंग पॉइंट था जब उन्होंने जनरल अयूब खान के ख़िलाफ़ एजिटेशन में हिस्सा लिया। ये पाकिस्तानी तारीख़ में जमात इस्लामी का वो वाहिद एंटी स्टैब्लिशमेंट दौर था जब मौलाना मौदूदी की तरफ से ज़बरदस्त मज़ाहमत की जा रही थी। वाए अफसोस इसके बाद आज की तारीख़ तक जमात इस्लामी हमेशा स्टैब्लिशमेंट की कासा लैस जमात बनकर रह गई। अक्टूबर 1968 में लियाकत बाग रावलपिंडी में तलबा अयूब कुत्ता हाय हाय के नारे बुलंद कर रहे थे, तो इसमें परवेज़ रशीद, जावेद हाशमी, हफीज़ खान मुशाहिदुल्लाह और शेख रशीद जैसे तलबा लीडर्स नुमायां थे। तलबा 2 ग्रुप्स में लंडी कोतल के जलसा में अयूब खान के ख़िलाफ़ एहतजाज के लिए पहुँचे, तो उनमें शेख रशीद भी शामिल थे। वो दीगर तलबा के साथ गिरफ्तार हुए तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो इन तलबा को रिहा करवाने के लिए आन पहुँचे। शेख रशीद आगे बढ़ बढ़ कर नारेबाजी कर रहे थे तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ये सियासी वर्कर नज़र आ गया। फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो के पीए ने उन्हें अमरीकी सिफारत खाने की एक अहम तकरीब में शिरकत की दावत दी, मगर शेख रशीद की इस तकरीब में एंट्री बहुत फिल्मी थी। वो अपनी किताब लाल हवेली से अक़वाम मुत्तहिदा तक में इसकी रुदात कुछ यूँ लिखते हैं। उनके पास फ़िलिप्स साइकिल थी। तेज़ी से पैडल मारते हुए अमेरिकन एम्बेसी पहुंच गए। सिक्योरिटी पर तैनात खुफिया इदारे के अफसर ने रोक कर पूछा, कैसे आए हो? शेख रशीद ने कहा, उन्हें दावतनामा देकर बुलवाया गया है। खुफिया इदारे के अफसर ने अपने पास दस्तयाब फहरिस्त देखी तो उसमें नाम मौजूद था। उसने कहा, यहाँ कोई साइकिल स्टैंड नहीं है, आप साइकिल मेरे सादा कपड़ों वाले आदमी को दे दें, वापसी पर ले लेना। शेख रशीद अंदर दाखिल हुए तो एक जानिब वली खान और मौलाना शाह अहमद नूरानी अपोजिशन लीडरों के साथ मौजूद थे और दूसरी तरफ वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो। भुट्टो शेख रशीद को देखते ही पुकारे, कौमी बदमाश। भुट्टो ने शेख रशीद को कौमी बदमाश दरअसल इसलिए कहा होगा कि आज तो शेख रशीद एक किराए के सियासी वर्कर हैं, लेकिन जिस तरह वो सियासी सफ़र में दिलेरी से आगे बढ़ रहे हैं तो जल्द ही वो कौमी सतह पर सियासी बदमाशी करते नज़र आएंगे। और फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो की इस पेश गोई को हम आज तक अक्सर कई बार पूरा होते देख चुके हैं। 1967 में पीपल्स पार्टी बनी तो इस कमरे में सियासी वर्करों में शेख रशीद भी मौजूद थे। वो भुट्टो के मद्दा थे। उस वक्त उनकी उम्र फ़कत 17 साल थी। यही वो दौर था जब शेख रशीद ये समझने की कोशिश कर रहे थे कि उन्होंने इसी पाकिस्तानी कौम में सियासत करनी है जो उनकी नज़र में इंतहा की लालची है।
اگر انہوں نے پاکستان میں اپنا مستقبل بنانا ہے تو انہیں غریب عوام کے سامنے سویگ سے جانا پڑے گا، سٹائل مارنا پڑے گا، ہٹو بچوں کے نعرے لگوانے پڑیں گے، اور ساتھ یہ بھی ظاہر کرنا پڑے گا کہ میں تمہارے جیسا ہی ہوں۔ رہنا امیر پڑے گا لیکن دکھاوا غربت کا کرنا پڑے گا، اور پھر اسی طرح انہیں عوام کے ووٹ مل سکیں گے۔ اس لیے میں تھوڑا سٹائل ایسا رکھتا ہوں کہ لوگ یہی نہ سمجھے فقرے کو یہ چانٹا بھی نہیں مارتی قوم، یہ بڑی تماش بین سی قوم ہے، باتیں بڑی اس قوم کی سوچ کو سمجھنا بڑا ضروری ہے۔ جو اس قوم کی سوچ کو نہیں سمجھے گا وہ ناکام ہوگا۔ لالچ ہمارا کنسیپٹ ہے۔ شیخ رشید مارشاء اللہ کے خلاف تحریک میں بھٹو کے حامی تھے، مگر پھر بھٹو ایک ہی چھلانگ میں ان کی دسترس سے باہر نکل گئے تو پھر ان کی خدمات گجرات کے چودھری ظہور الہی نے کرائے پر حاصل کر لی۔ چودھری ظہور الہی کسی دور میں بھٹو کے بہت دوست ہوا کرتے تھے، لیکن یہ جو دور تھا یہ چودھری ظہور الہی اور بھٹو کی آپس میں رائیولری کا دور تھا۔ شیخ رشید کی طلبہ سیاست جاری تھی اور اب وہ کارپوریشن کی سیاست میں بھی بہت آگے نکل چکے تھے۔ وہ دھڑلے سے اپنے سیاسی آقاؤں سے چندہ لیا کرتے تھے۔ بچپن سے ان کا غصہ کیونکہ فور سیل تھا تو اب ان کے پاس اتنے پیسے ضرور رہنے لگے کہ انہوں نے ایک سیکنڈ ہینڈ ویسپا سکوٹر خرید لیا۔ اب وہ اسی ویسپا سکوٹر پر سفر کیا کرتے تھے۔ چودھری ظہور الہی نے شیخ رشید کو لائسنس یافتہ پستول لے کر دی، مسلسل رابطے کے لیے ان کے گھر ٹیلی فون لگوا دیا، ان کا خرچہ اٹھانے لگے اور بدلے میں ان سے سیاسی مخالفین کی طبیعت درست کروانے کا کام لیا کرتے تھے۔ ابھی حال ہی میں جب شیخ رشید نے چودھریوں کے خلاف بیان بازی کی تو ان کے جوانی کے دنوں کو یاد کرواتے ہوئے چودھری پرویز الہی کے بیٹے مونس الہی نے ایک ٹویٹ میں بتایا کہ شیخ رشید ان کے بزرگوں سے پیسے لیا کرتے تھے۔ اس ٹویٹ کا احوال کچھ یوں ہے کہ شیخ رشید نے چودھری ظہور الہی کے لیے کرائے کے سیاسی ورکر کے طور پر کڑیاں والا جلسے میں گولی چلا دی اور مبینہ طور پر ایک شخص جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ کیونکہ شیخ رشید کے پیچھے چودھری ظہور الہی کا ہاتھ تھا اس لیے وہ گرفتار تو ہوئے لیکن چند ماہ کے بعد ہی جیل سے آزاد ہو گئے۔ شیخ رشید کے پاس اس دور میں ہر وقت ایک چاقو ہوتا تھا اور ہر کسی کو معلوم تھا کہ اگر شیخ رشید سے پنگا لیا تو وہ چاقو مارنے سے بھی گریز نہیں کرے گا۔ وہ ذوالفقار علی بھٹو جس نے انہیں قومی بدماش کا ٹائٹل دیا تھا، اب وہ ان کے سیاسی مخالفین کے اشاروں پر ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف ہی نعرے لگانے لگے۔ ان کے حامیوں کو پھینٹی لگایا کرتے تھے۔ ایک جلسے میں تو بھٹو تقریر کر رہے تھے اور شیخ رشید نے بھرے جلسے میں اپنے ساتھیوں سمیت ان کے خلاف نعرے بازی شروع کر دی، گاڑیوں کو آگ لگا دی اور جذبات میں اس قدر مغلوب ہو گئے کہ پہلے اپنی قمیض اور پھر بنیان اتار کر لہرانا شروع کر دی۔ جلسے میں بھگدڑ مچ گئی اور سب بھاگ گئے اور بھٹو کا یہ جلسہ سیبوٹاج ہو گیا۔ جب شیخ رشید کے سیاسی گاڈ فادر چودھری ظہور الہی کو ذوالفقار علی بھٹو کے بیٹے مرتضیٰ بھٹو نے ایک حملہ کروا کر جان سے مار ڈالا تو شیخ رشید کو اپنے پروں پر اڑنے کا موقع ملا۔ پاکستانی سیاسی منظرنامے کو آپ ایک کمرے سے تشبیہ دیں جس میں داخل ہونے کا صرف ایک دروازہ ہے تو پاکستان میں وہ دروازہ صرف اور صرف پاکستان آرمی رہی ہے۔ پاکستان کے ہر سیاستدان کو اسی دروازے سے گزرنا پڑتا ہے تو یہ الزام اور بحث پاکستان میں فضول ترین ہے کہ یہاں پر کون سے سیاستدان کو آرمی نے بنایا ہے۔ یہاں کا ہر سیاستدان آرمی کی مدد سے ہی اپنے عروج کو پہنچا ہے۔ یہاں پر کسی بھی سیاستدان کی کریڈیبلٹی کو چیک کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ آخر وہ سیاست میں آنے کے بعد کب کب جمہوریت کی بالادستی اور آئین کی سربلندی کے لیے اقدامات کرتا ہے اور کب کب آرمی کے مفادات کے لیے سیاست کرتا ہے۔ چودھری ظہور الہی کے بعد اب شیخ رشید کے پاس موقع تھا کہ وہ سیاست میں بحیثیت سیاستدان اور مین سٹریم پولیٹیشن کے انٹری لیں۔ جس طرح انہیں سیاست میں رہنے کے لیے یہ بات سمجھ آ گئی تھی کہ پاکستانی قوم ایک لالچی قوم ہے اور اسے کس طرح متاثر کرنا ہے، تو اسی طرح انہیں یہ بھی سمجھ آ چکی تھی کہ اگر انہوں نے سیاست میں کامیاب ہونا ہے
تو انہیں آرمی کی مدد حاصل کرنی پڑے گی۔ وہ مسلسل سیاسی میدان میں کوشش کرتے رہے اور پھر انہیں آخرکار مسلسل محنت کے بعد آرمی کی مدد اس وقت حاصل ہو گئی جب اس وقت کے ISI چیف جنرل اختر عبد الرحمان نے اپنی مدد کا یقین دلا دیا۔ تو پھر شیخ رشید بھی نواز شریف گروپ میں شامل ہو گئے، جو ان کی طرح اس وقت آرمی کے حامی سیاستدانوں کا ٹولہ تھا۔ مگر شیخ رشید کے آرمی کے سیاسی بریگیڈ میں شامل ہونے کی کہانی بہت دلچسپ ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ جنرل ضیاء الحق ہر حال میں پیپلز پارٹی کو اقتدار سے دور رکھنا چاہتے تھے۔ وہ نام نہاد جمہوری حکومت چلا رہے تھے تو عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے 1985 میں غیر جماعتی انتخابات کروانے پڑے۔ شیخ رشید راولپنڈی میونسپل کارپوریشن سے کونسلر کی نشست پر الیکشن میں حصہ لینا چاہتے تھے۔ یہی ان کا بچپن کا خواب تھا، مگر ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے۔ انہیں سمجھ آ گئی کہ اگر انہوں نے اسمبلی میں پہنچنا ہے تو آرمی کی مدد حاصل کرنی پڑے گی۔ انہوں نے ہاتھ پاؤں مارے تو ان کا رابطہ کسی ذریعے سے کرنل ریٹائرڈ ارشاد ترمذی سے ہوا۔ یہ وہی ارشاد ترمذی ہیں جن کا ذکر ہم نے زلفی بخاری کی زندگی کی کہانی سناتے ہوئے کیا تھا، جنہوں نے اپنی کتاب پروفائل آف انٹیلیجنس میں زلفی بخاری کے تایا اور والد کی انسانی اسمگلنگ کے ذریعے کروڑوں روپے کمانے کا انکشاف کیا تھا۔ شیخ رشید نے ISI کے بریگیڈیئر ریٹائرڈ ارشاد ترمذی کو یقین دلا دیا کہ وہ آرمی کے سیاسی ونگ میں ایک شاندار اضافہ ثابت ہوں گے، اور اپنے دلائل سے متاثر کرنے کے بعد ان کی ملاقات اس وقت کے ISI چیف جنرل اختر عبد الرحمان سے ہو گئی۔ ISI چیف کو بھی شیخ رشید سے ملتے ہی اندازہ ہو گیا کہ یہ اپنا بندہ ہے، سو جنرل ضیاء الحق سے سفارش کی گئی اور یوں شیخ رشید کو کونسلر کا الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی۔ اجازت ملنے کا واضح طور پر یہی مطلب تھا کہ اب وہ کونسلر بن چکے ہیں، کیونکہ دھاندلی زدہ غیر جماعتی انتخابات کی لسٹوں میں ان کا بھی نام شامل کر لیا گیا۔ کونسلر بنتے ہی شیخ رشید نے سب سے پہلے اپنے بچپن کا خواب پورا کرنے کا سوچا۔ آرمی کا حمایت یافتہ سیاستدان ہونے کی وجہ سے اب وہ ویسپا سکوٹر سے ایک پرانی ڈاٹسن کے مالک بن چکے تھے۔ ان کے پاس اتنے پیسے تھے کہ وہ سہگل حویلی پر قبضہ جما سکتے۔ بُدھا بائی کہاں پر غائب ہو چکی تھی، وہ مر چکی تھی یا اسے کسی نے اغوا کر لیا، لیکن اب وہ منظر عام سے غائب تھی۔ تو یہ حویلی جہاں پر بُدھا بائی رہا کرتی تھی کئی سالوں سے خالی تھی، اور علاقے میں یہ مشہور ہو چکا تھا کہ اب اس حویلی پر جنات کا قبضہ ہے۔ کچھ واقفان حال تو یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ ساری سازش شیخ رشید کی اپنی کی ہوئی تھی تاکہ اس حویلی میں کوئی بھی رہنے کے لیے نہ آئے۔ سہگل حویلی کا وہ حصہ جس میں بُدھا بائی رہتی تھی وہ 3 مرلے سے بھی کم پر محیط ہے۔ شیخ رشید کے مطابق بُدھا کے گمشدہ ہونے کے بعد اس حویلی کو کشمیر سے آنے والی ایک فیملی نے 2,18,000 روپے میں خریدا۔ اب یہ سوال ہے کہ یہ ساری حویلی جس کے 20 یونٹ تھے سب کے سب تو متروکہ وقف املاک کے قبضے میں تھے۔ عدالت نے خصوصی اختیار استعمال کرتے ہوئے اس حویلی میں بُدھا بائی کو رہنے کی اجازت تو دے دی تھی، لیکن جب بُدھا منظر عام سے غائب ہو گئیں تو ظاہری سی بات ہے کہ حویلی پر دوبارہ سرکاری یعنی متروکہ وقف املاک کا قبضہ ہو چکا تھا۔ تو یہ کشمیری خاندان آخر کیسے غائب ہونے والی بُدھا بائی سے اس حویلی کو کوڑیوں کے مول یعنی تقریباً 2 لاکھ روپے میں خرید لیتا ہے؟ پھر شیخ رشید نے کس طرح 1985 میں اسے اس کشمیری خاندان سے خرید لیا، اور شیخ رشید کے بقول اس کے کاغذات پر دستخط کرنے سے پہلے ہی حویلی کے مالک کو جنات نے مار ڈالا؟ تو شیخ رشید کیسے تقریباً 5 لاکھ روپے خرچ کر کے اس حویلی کے مالک بن بیٹھے؟ تو اس کا جواب صرف اور صرف یہ ہے کہ شیخ رشید 1985 سے پرو اسٹیبلشمنٹ ہو چکے تھے، تو انہیں اس حویلی پر قبضہ کرنے سے کون روک سکتا تھا؟ اور پھر تب سے آج تک شیخ رشید اس بات پر فخر کرتے رہے ہیں کہ وہ گیٹ نمبر 4 کے مستقل سیاستدان ہیں۔ یہ پہلا موقع ہے جب پاکستان کی آرمی نے غیر سیاسی ہونے کے بعد اعلان کیا ہے
کہ وہ کسی بھی سیاستدان کو استعمال نہیں کریں گے، تو اب شیخ رشید بھی اس حویلی پر اپنا وہ قبضہ جو دھونس اور رتبے کی وجہ سے برقرار رکھے ہوئے تھا قائم نہ رکھ سکے۔ خیر 1985 میں جب شیخ رشید نے اس حویلی پر قبضہ کیا تو حیران کن طور پر وہ جنات جو کئی لوگوں کو اس حویلی میں مار چکے تھے، وہ شیخ رشید سے صرف اس لیے ڈر گئے کہ انہوں نے حویلی کو لال رنگ کروا کے اس کے باہر لال حویلی لکھوا دیا تھا۔ لیکن ہم آپ کو یہ حقیقت بھی بتاتے چلیں کہ یہ سارا پروپیگنڈا تھا۔ آج تک لال حویلی میں جنات کے ہاتھوں کوئی بندہ بھی فوت نہیں ہوا۔ شاید یہ واحد انویسٹمنٹ ہوگی جو شیخ رشید نے لال حویلی پر کی کہ انہوں نے اس پر لال رنگ کروایا۔ شیخ رشید کی سیاست کا یہ باقاعدہ آغاز تھا۔ جنرل ضیاء الحق کے حامی سیاستدان جو ساری کی ساری لاٹ ہی آرمی کی مدد سے آئی تھی، یعنی آرمی کی سپورٹ سے آئی تھی، یعنی نواز شریف، شہباز شریف، چودھری شجاعت، پرویز الہی وغیرہ، تو شیخ رشید بھی انہی سیاستدانوں کے گروپ میں شامل ہو گئے۔ جنیجو کا نواز شریف سے اختلاف ہوا تو وہ آزاد پارلیمانی گروپ میں شامل ہو گئے، لیکن جب جنرل ضیاء الحق نے آنکھیں موند لی تو شیخ رشید بھی نواز شریف کے ساتھ آن ملے۔ 1988 کے انتخابات میں بچر آف بنگال کے نام سے مشہور ہونے والے جنرل ٹکا خان کو شکست دے کر قومی اسمبلی میں پہنچے۔ نواز شریف کے قریب ترین ساتھیوں میں شامل ہو گئے اور پھر 90، 92 اور 97 کے انتخابات میں بھی رکن قومی اسمبلی بنے۔ آپ اس دور کے شیخ رشید کو سمجھنا چاہتے ہیں تو اس کی ریسپی بہت سادہ ہے۔ آپ ایک ایک درجن فواد چودھری، طلال چودھری اور شہباز گل کو بے اصولی اور بھر بھر کر بد اخلاقی کے مسالوں کے ساتھ کسی جار میں مکس کر لیں اور شیخ رشید تیار ہیں۔ انتہائی معذرت کے ساتھ لیکن شیخ رشید کو سمجھنے کے لیے، یعنی 90 کی دہائی میں ان کے کردار کو سمجھنے کے لیے میں آپ کو چند واقعات سنانا چاہوں گا۔ ایک بار محترمہ بے نظیر بھٹو نے اسمبلی میں خطاب کے دوران کہا کہ وہ اتنی مصروف ہوتی ہیں کہ ان کی ایک ٹانگ کراچی اور دوسری اسلام آباد میں ہوتی ہے، تو شیخ رشید نے ان پر جملہ کسا، ملتان والوں کی تو پھر موج رہتی ہوگی۔ ایک بار محترمہ بے نظیر بھٹو پیلے رنگ کا لباس زیب تن کر کے آصف زرداری سے ملاقات کے لیے اپنے بچوں سمیت جیل پہنچی تو اگلے روز شیخ رشید نے اپنے بیان میں ان کو پیلی ٹیکسی کہہ ڈالا۔ ایک بار شیخ رشید نے محترمہ بے نظیر بھٹو کو کہا، بے نظیر ایسے نہیں جائے گی، اسلام آباد آئیں گی تو جوتے مار کر نکالیں گے، چڑیا گھر میں بند کر دیں گے۔ محترمہ نصرت بھٹو کے لیے شیخ رشید نے جو الفاظ استعمال کیے وہ تو ادا کرنے کا مجھ میں یارہ ہی نہیں، لیکن افسوس کہ سیاست کے اس سیاہ دور میں نواز شریف انہی شیخ رشید کے جملوں پر کہے لگاتے اور ڈیسک بجایا کرتے تھے، جبکہ شیخ رشید اس دور میں نواز شریف کے نورانی چہرے کو چوما کرتے تھے اور انہیں نواز شریف میں ایک بڑا عظیم لیڈر اور روحانی بابا بھی نظر آتا تھا۔ وہ 1995 میں شائع ہونے والی اپنی کتاب فرزند پاکستان میں نواز شریف کے بارے میں اپنے جذبات کا اظہار کچھ یوں کرتے ہیں۔ نواز شریف بھولا، سادہ، شریف آدمی ہے، وعدے کا پاس کرنے والا آدمی ہے، اس میں اتنی حیا ہے کہ وہ کسی کے ساتھ بھی زیادتی نہیں کر سکتا اور نہ اس نے اپنے دور اقتدار میں کی ہے۔ اسی کتاب میں مزید لکھتے ہیں، وہ یعنی نواز شریف ایک خدا ترس، پیر پرست اور پرخلوص انسان ہے۔ میں نے اپنی ساری سیاسی زندگی میں اتنے مضبوط اعصاب کا آدمی نہیں دیکھا۔ مزید لکھتے ہیں، میں نے نواز شریف کے ساتھ اسمبلی ٹوٹنے کی اطلاع اور غلام اسحاق خان کی بے ربط تقریر سنی، لیکن نواز شریف کا صبر و سکون دیدنی تھا، ان کے حوصلے بلند تھے۔ نواز شریف کا پورے اعتماد اور نورانی چہرہ مجھے اس روز جیسا نظر آیا وہ پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اسی کتاب میں ایک اور جگہ یہ فرماتے ہیں، شہباز شریف تو شاید نواز شریف کو چھوڑ سکتا ہے لیکن شیخ رشید امتحان کے وقت میں اس کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑ سکتا۔ شیخ رشید کو پاکستان کا موسٹ ایلیجیبل پولیٹیکل بیچلر کہا جاتا ہے، لیکن آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ شیخ رشید بھی دراصل ایک بار رشتہ ازدواج میں بندھ چکے۔
तो कहानी कुछ यूं है कि पाकिस्तानी निजाद अमरीकी खातून 90 की दहाई में शेख रशीद के साथ निकाह नामे का अक्स, शादी की तस्वीर लेकर लाहौर प्रेस क्लब पहुंच गए और उन्होंने दावा किया कि वो शेख रशीद की अहलिया हैं और शेख रशीद अब इस शादी को तस्लीम करने से इनकारी हैं। डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने इस मौका पर छक्का मारने का सोचा और उन्होंने शेख रशीद की अहलिया मोहतरमा के साथ एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली, जिसमें उन्होंने इस खातून को अपनी बहन करार देते हुए सारे मीडिया के सामने ये कसम खाई कि वो इसे ज़रूर इंसाफ दिलाएंगे। लेकिन ऐसा ना हो सका। शेख रशीद क्योंकि ख़ास मौके पर ही समझ गए थे कि वो शादी मटीरियल नहीं है, इसलिए ज़ाहिरी सी बात है कि अगर दूल्हा राज़ी ना हो तो दुल्हन कैसे बसाई जा सकती है। सो वो खातून मायूस होकर अमेरिका वापस चली गई। लेकिन यह हकीकत ज़रूर है कि शेख रशीद का गैर शादीशुदा होने का दावा बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं। वो एक नाकाम शादी का तजर्बा रखते हैं। ये शादी क्यों हुई और शेख रशीद क्यों इसे मानने से इनकारी हैं, तो इस गैर ज़रूरी तफसील में जाने की कतन कोई ज़रूरत नहीं। लेकिन फिर एक ऐसा वक्त आया जब शेख रशीद को अपनी रफ़ीक़े हयात की याद सताने लगी। उनका दिल करने लगा कि काश कोई उनकी भी बीवी होती जो उनका ख्याल रखती। लेकिन वो अपने दिल को समझाने के लिए मीडिया पर ऐसे बयान देते रहे कि जब बाज़ार में दूध मिलता हो तो घर में भैंस पालने की कोई ज़रूरत नहीं होती। और फिर आखिरी उम्र में मुख्तलिफ नस्ल की हरीमों के साथ शेख रशीद के कच्चे चट्टे बार बार मीडिया पर आने लगे और वो शायद पाकिस्तान के उन चंद सियासतदानों में शामिल होंगे जो भैंस घर में ना पालने की वजह से इस कदर बेइज्जती का शिकार हुए। वो शेख रशीद जिनको 90 की दहाई में नवाज शरीफ के चेहरे पर नूर नज़र आता था, मुशर्रफ के मार्शल्ला के बाद शख्सियत की वो जाज़बियत परवेज़ मुशर्रफ में नज़र आने लगी। जब पाकिस्तान पर मार्शल्ला लगाने वाले इस आमिर की हिमायत में शेख रशीद की ज़ुबान से कसीदा गोई शुरू हुई और उसके गिराज से इस सियासतदान ने क्यूबर सिगार लेने शुरू किए, तो उन्होंने मुशर्रफ की छतरी तले इक़्तिदार के मज़े लूटे। मगर जब मुशर्रफ ने वर्दी उतारी तो शेख रशीद की भी गोया वर्दी उतर गई। 2008 में जावेद हाशमी ने उन्हें बुरी तरह हराया। 2010 में शकील आवान से हार गए और शायद उनकी सियासत ख़त्म हो जाती अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नई किंग्स पार्टी में तब्दील ना होती और इमरान खान अंपायर की उंगली ना थाम लेते। फिर शेख रशीद को इमरान खान की शक्ल में उम्मत मुस्लिमा का सबसे बड़ा लीडर नज़र आने लगा। वो नवाज शरीफ जिसकी शक्ल में कभी नूर नज़र आता था, अब शेख रशीद उसकी शक्ल देखने पर तैयार ना थे। वो इंडिया और इसराइल का एजेंट था, चोर ख़ानदान से था। शेख रशीद की नज़र में शरीफ ख़ानदान की सियासत का ख़ात्मा हो चुका था और वही नूर अब हैंडसम इमरान खान के चेहरे पर नज़र आने लगा और वो पेश गोई करने लगे कि इमरान खान अब 10 साल तक कहीं नहीं जाने वाला। शेख रशीद एक ऐसे सियासतदान हैं जो अक्सर रावलपिंडी के बोड़ बाज़ार में आम इंसानों की तरह नाश्ता करते नज़र आते हैं। वो अवामी अंदाज की वजह से इलाके में हर दिल अजीज़ हैं, लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने फ़तेह जंग में एक बहुत आलीशान फार्म हाउस भी बना रखा है जिसे उन्होंने फ्रीडम हाउस का नाम दिया है। उनके नाम पर कई प्लॉट हैं। रावलपिंडी में बहरिया टाउन में पुरतयुश घर है। उनका ये दावा है कि जब वो बचपन में हरीपुर जेल काट रहे थे तो उन्होंने वहाँ कालीन बनाने का हुनर सीखा। गुलमर्ग के नाम से उनकी पाकिस्तान की सबसे बड़ी कालीन एक्सपोर्ट करने वाली कंपनी है और उनकी जायदाद का तखमीना तकरीबन 2 अरब रुपए है। फ़तेह जंग में उनका करोड़ों मालियत का फार्म हाउस इस कदर शानदार है कि उसमें एक ज़ेरे ज़मीन सुरंग भी है जिसके ऊपर से आबशार चलती है और ये ज़मीन हैरानकुन तौर पर अब एयरपोर्ट प्रोजेक्ट में भी आ चुकी है। लेकिन शेख रशीद की एक्सपोर्ट कंपनी का दफ्तर आज तक किसी ने नहीं देखा। वो शेख रशीद जिनके पास अपनी कंपनी रजिस्टर्ड करवाने के लिए 5,000 रुपये फ़ीस ना थी, आज वो हैरानकुन तौर पर 1 अरबों की जायदाद और प्रॉपर्टी के मालिक हैं। और सबसे दिलचस्प हकीकत ये है कि उनकी इस अरबों की जायदाद का कोई वारिस ही मौजूद नहीं। शेख रशीद आज बुढ़ापे में जेल जा चुके हैं। उन्हें पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में भी
کلیشنکوف برآمد کر کے جیل بھیجا گیا تھا۔ آج پی ڈی ایم کی حکومت میں یہ اضافہ ضرور ہوا ہے کہ اسلحے کے ساتھ ساتھ انہیں گھر کے کسی بھیدی کی مخبری پر اس وقت گرفتار کیا گیا جب وہ اعلیٰ ولایتی شراب کے نشے میں دھت تھے۔ افسوس کہ پاکستان میں کئی دہائیوں تک سیاست کرنے والی کٹ پتلیاں یعنی سیاستدان اپنی رائے سے رجوع کرنے پر تیار نہیں، جمہوری رویہ اپنانے پر تیار نہیں۔ وہ سیاسی دشمنیاں جو 90 کی دہائی میں شروع ہوئی تھیں اس لیول پر پہنچ چکی ہیں کہ تحریک انصاف کی حکومت میں نواز، شہباز، محترمہ مریم نواز، حمزہ سمیت نون لیگ کی آدھی لیڈرشپ جیلوں میں ڈال دی گئی، اور اب پی ڈی ایم کی حکومت میں وہی سلوک تحریک انصاف اور اپوزیشن کے سیاستدانوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ جب ہر نئے دن کوئی سیاستدان جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوتا ہے، شیخ رشید جب پولیس کے نرغے میں وکٹری کا نشان بنا کر کہیں جا رہے تھے تو چلتے چلتے وہ زمین پر گر پڑے۔ ایسا محسوس ہوا یہ کوئی بزرگ سیاستدان نہیں بلکہ پاکستان کی سیاسی اخلاقیات زمین بوس ہو رہی ہیں۔